मोहतरम सामीन, काफ़ी दोस्त मेरे वीडियोस पर एतराज़ करते हैं कि जब तुम कोई आयत कुरान तिलावत करता है तो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ता और शुरू करता है तो कहता है कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इनका सवाल अपनी जगह पे एक तरह से उनके तसव्वुर के मुताबिक वज़न रखता है, लेकिन मैं बराबर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ता हूँ। और वो क्यों पढ़ता हूँ ये भी मैंने आपसे गुजारिश की हुई है कि मैं कोशिश करूँगा कि अपनी हर बात के यानी दलील में कुरान को पेश करूँ। वो कुरान के हवाले से जवाब मैं आपकी खिदमत में पढ़ रहा हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। ये सूरत नहल है, उसकी आयत नंबर 98 है, 2 कम 100। इस आयत का तर्जुमा आप समझ गए होंगे, फिर भी मैं तर्जुमा किए देता हूँ। फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन, ऐ मुखातिब। फिर मुखातिब में जनाब नबी अलैहिस्सलाम से लेकर सारे के सारे इंसान आ गए। इज़ा क़रअतल क़ुरआन, जब तू पढ़े कुरान को, फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा कर। इसकी माना ये है कि पनाह मांग अल्लाह से शैतान मरदूद के शर से। अल्लाह ने ये हुक्म दिया है, मैं उस वजह से कुरान पढ़ते वक़्त औज़ु बिल्लाह पढ़ता हूँ। रहा सवाल, आपका हक़ है, सबका हक़ है कि पूछे ये क्यों। बिस्मिल्लाह तो हमारे दिल का आवाज़ है। बिस्मिल्लाह के लिए तो हम हर वक़्त दिल में यही तसव्वुर रखते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं ये अल्लाह के नाम से हो। हर काम के लिए औज़ु बिल्लाह पढ़ना नहीं है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हर काम के लिए है। ये एक फ़र्क है जो समझने की ज़रूरत है। सब काम करते वक़्त बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ो। सिर्फ़ कुरान के लिए अल्लाह ने हुक्म दिया है कि जब कुरान पढ़ो, इज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये बहुत गौर तलब नुक्ता है। वो क्या है नुक्ता? ख़ास कुरान के साथ ये हुक्म क्यों है? ये इसलिए है कि कुरान के अंदर खलल डाला हुआ है शैतानी पेशवाइयत ने। जो मज़हबी पेशवाइयत है वो शैतान है। वो मज़हबी पेशवाइयत जो है वो दुश्मन कुरान है। उन्होंने कुरान को बिगाड़ा है। हर वक़्त इसके दर पे रहते हैं कि कुरान की माना को उल्टा करके किसी के खोपड़ी में डालें, कुरान की माना को गलत समझाएं, लोगों को कुरान के दर पे हर वक़्त रहते हैं। इसलिए कुरान ने कहा, अल्लाह ने फरमाया इज़ा क़रअतल क़ुरआन, जब तू पढ़े कुरान को, फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर अल्लाह से पनाह मांग शैतानिर रजीम। अल्लाह से पनाह मांग कि यानी तुझे हर वक्त डर रहना चाहिए, खौफ रहना चाहिए कि गलत माना न मेरे जहन में शैतान ठोंस दे। और गलत मानाएँ शैतानी नुमाइंदों ने ठोंसी हुई हैं। गलत माना है, मैंने कहा सलात की माना गलत की हुई है। सौम, जिसको इन्होंने गलत तर्जमा रोज़े के नाम से दिया है। रोज़ा सौम का तर्जमा हो ही नहीं सकता। रोज़ा माना यौमिया, रोज़ा माना डेली, रोज़ा माना रोज़ाना, रोज़ा माना हर रोज़। भाई सौम से कहाँ रोज़े की माना जुड़ती है? ये फ़र्ज़ी माना है सौम के। सौम की तो माना है कंट्रोल, ज़ब्त करना, ख़ुद के ऊपर ज़ाब्ता रखना। सौम की माना ये है। रोज़ा उसकी माना क्यों रखी गई ये भी बड़ा तफसील है, शायद मैं पहले किसी लेक्चर में बता चुका हूँगा। तो इन्होंने मानाएँ बिगाड़ी हुई हैं। तो कुरान कहता है, अल्लाह कहता है कुरान को पढ़ते वक़्त शैतान की पनाह, शैतान से अल्लाह के पनाह में आ जाओ। तो वो मानाएँ गलत तुम्हारे जहनों में रखेगा तो मैं अल्लाह ही उनकी गलत मानाओं से तुमको बचा सकता हूँ। तो फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये अल्लाह का हुक्म है कि कुरान को पढ़ते वक़्त औज़ु बिल्लाह पढ़ा करो। इसके अलावा मैं
اسی بات کی تائید میں بلکہ آپ کے سوال کے جواب میں کہ اعوذ باللہ کیوں پڑھنا چاہیے، کیوں پڑھا جاتا ہے، یا اللہ نے کیوں حکم دیا ہے کہ قرآن کو پڑھتے وقت اعوذ باللہ پڑھو، وہ بھی قرآن سے سنو۔ قرآن وہ اس کا جواب تمہیں بتاتا ہے۔ یہ صورت حج ہے، حج صورت کی آیت نمبر 52 ہے، اس میں ہے وما ارسلنا من قبلک من رسول ولا نبی الا اذا تمنا القى الشیطان فی امنیتہ فینسخ اللہ ما یلقی الشیطان ثم یحکم اللہ آیاتہ واللہ علیم حکیم۔ وما ارسلنا من قبلک من رسول، اے نبی ہم نے آپ سے پہلے کوئی بھی ایسا رسول نہیں بھیجا، ولا نبی ایسا نبی نہیں بھیجا، الا مگر اس نے اذا تمنا جب بھی دل کی چاہت سے خواہش کی چاہ دکھایا، خواہش دکھائی تو میں اللہ کے قرآن کو پہنچاؤں، اللہ کے قرآن کو پڑھاؤں، اللہ کے قرآن کو لوگوں تک تعلیم دوں، سکھاؤں، تو القی الشیطان فی امنیتہ، تو شیطان اس کے تمنا بھرے شوق میں، ذوق میں پہنچا ہے قرآن میں، کیا کرتا ہے شیطان؟ اس کے اندر شیطنت ڈال دیتا ہے۔ القی الشیطان فی امنیتہ، اس کے پہنچا ہوئے علم میں، قرآن میں کچھ القاء اپنے ڈالتا ہے، اپنی معنی ڈالتا ہے، اپنے تصور ڈالتا ہے، اپنی خرافات ڈالتا ہے۔ جب نبی کے تعلیم میں، نبی کے علم وحی میں شیطان اپنی خرافات ڈالتا ہے، القی الشیطان فی امنیتہ، شیطان ڈالتا ہے اس کے تعلیم وحی کے اندر اپنی خرافات، فینسخ اللہ ما یلقی الشیطان، اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس چیز کو منسوخ کر دیتا ہے جو شیطان نے نبی کے تعلیم میں ملاوٹ کی ہے۔ اللہ اس کو منسوخ کر لیتا ہے، ما یلقی شیطان، جو شیطان نے القاءات ڈالے ہیں، ثم یحکم اللہ آیاتہ، شیطانی القاءات کو اللہ مٹا کر پھر یحکم اللہ آیاتہ، باقی بعد میں اس کو محکم بناتا ہے اللہ اس نبی کی آیات کو۔ واللہ علیم حکیم، اللہ علم اور حکمت والا ہے۔ یحکم اللہ آیات ہی کس طرح، کس انداز سے نبی کے اس مسخ شدہ تعلیم کو جو شیطان نے گڑبڑ اس میں کی ہوئی ہے کس طرح محکم کرتا ہے؟ وہ اس طرح کرتا ہے کہ اس نبی کے مر جانے کے بعد دوسرا نبی بھیجتا ہے، وہ آ کے کہتا ہے کہ صحیح تعلیم اگلے نبی کی یہ تھی جو میں بتا رہا ہوں۔ شیطان نے جو مشہور کی ہیں معنی وہ شیطانی ہیں، وہ غلط ہیں، وہ درست نہیں ہیں۔ صحیح معنی اللہ نے مجھے وحی کے ذریعے بتائی ہیں کہ اگلا نبی مجھ سے پہلے جو تمہیں بتا کر گیا تھا وہ صحیح تعلیم، محکم تعلیم یہ ہے۔ تو اب یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہر نبی کے تعلیم میں شیطان نے القاءات ڈالے ہیں، اور اس نبی کے وفات کے بعد ان القاءات کے ذریعے لوگوں کو شیطانوں نے بہکایا ہے، پھر اللہ نئے نبی کے ذریعے ان القاءات کو مٹا کر کے اس اپنے علم وحی کے یعنی تعلیم کو محکم کر دیتا ہے۔ اس طرح یہ سلسلہ چلتا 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 آخری نبی تک آیا۔ جب محمد رسول اللہ علیہ السلام تک یہ سلسلہ آیا تو اللہ نے فیصلہ کیا کہ یہ سلسلہ اب کب تک چلے گا، اب میں کیوں نہ اس علم کی، اپنے وحی شدہ کلام کی خود حفاظت کروں، اور آئندہ کے لیے پھر کسی شیطانی یعنی نمائندے کو، کسی شیطانی پیشوایت کو یہ دم نہ ہو کہ قرآن میں ملاوٹ کر سکے، قرآن کے اندر اپنے القاءات ڈال سکے۔ پھر اللہ نے بھی اعلان کیا کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے، ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ اب اللہ کی حفاظت میں قرآن ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اب بھی شیطان القاءات کے لیے ہر قسم کا زور لگا رہے ہیں۔ لاہور کے اہل حدیثوں نے خود لکھا ہے کہ ہم نے 16 حرفی ملاوٹ والے قرآن بنائے ہیں، سعودی نے 4 بنائے ہیں، کویت نے 4 بنائے ہیں، مصر نے 4 قرآن بنائے ہیں۔
یہ شیطانی القاعات کا دور آج بھی چل رہا ہے، لیکن اللہ بھی اپنی چیلنج لیے کھڑا ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، ہم نے جو نازل کیا ہے تو ہم اس کو محفوظ رکھیں گے۔ اب ان کے 16 قرآن، اب ان کے سعودی کے 4 قرآن، اب کویت کے 4 قرآن، مصر کے 4 قرآن، 12 ان کے، 16 ان کے، کتنے ہوئے؟ 28 ہو گئے۔ لیکن یہ کہتے ہیں میرے پاس ان کی کتاب موجود ہے، ان کا ماہ رسالہ رشد موجود ہے کہ ہم اور بھی قرأتوں کے بہانے سینکڑوں قرآن بنائیں گے۔ آؤ تم میدان میں، قرآن بھی تمہیں چیلنج کر رہا ہے، اللہ بھی تمہیں چیلنج کر رہا ہے، بناؤ تم اپنی القاعات شیطانی کو قرآن کے مقابلے میں، دیکھے گا کہ خدا تمہارا مقابلہ، تمہارا دم کتنا ہے جو تم اللہ کے ساتھ ٹکر کھا سکو۔